بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ مدد نہ کرنے کی سزا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو ذلیل سمجھے اور اس کی مدد نہ کرے باوجود اس کے کہ وہ اس کی مدد کرنے کی قدرت رکھتا ہو، قیامت کے دن خدا اس کو تمام حاضرین کے سامنے ذلیل کرے گا۔